السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أما بعد. إذا زال زال قلعا، جب آپ کسی جگہ سے ہٹتے تو پورے طور پر ہٹ جاتے. قلعا یعنی یقلع قدمہ، اپنا قدم اٹھا کر ہٹتے، پاؤں گھسیٹ کر نہیں چلتے. اذا زال زال قلعا، قلعا کو قالعا کی تعویل میں مان کر حال بھی مان سکتے ہیں. قالعا قدمہ، اذا زال زال قلعا، یخطو تکفیا یعنی تمایلا، تکفی تمایل کو کہتے ہیں، آپ آگے کی طرف مائل ہو کر چلتے. یہ قلعا کی تفسیر رفع رجله عن الارض رفعا بائنا بقوة، تکفیا اے یمشی مائلا، يتمايل الى قدام، آپ آگے کی طرف مائل ہو کر چلتے. ويمشي هونا، اور آہستہ شرافت کے ساتھ، تواضع کے ساتھ چلتے. ويمشي هونا یعنی مشيا متواضعا، مشيا هينا، مفعول مطلق مان سکتے ہیں آپ هينا کے معنی میں لے کر اس کو. ذریع المشیتی، تیز چال والے تھے. اذا مشى كأنما ينحط من صبب، جب چلتے تو ایسا لگتا جیسا کہ آپ ڈھلوان سے اتر رہے ہوں. سبب ڈھلوان کو کہتے ہیں. آگے کی طرف مائل ہو جاتا ہے آدمی جب ڈھلوان سے اترتا ہے تو. وَإِذَا الْتَفَتَ الْتَفَتَ جَمِيعًا، جب آپ کسی طرف مڑتے تو پورے طور پر مڑتے. خَافِضَ الطَّرْف، نظر جھکا کر رکھتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. نظره الى الارض اكثر من نظره الى السماء، آپ کی نظر زمین کی طرف زیادہ ہوتی تھی بنسبت آسمان کی طرف نظر کے. جل نظره الملاحظة، آپ کا دیکھنا عام طور پر گھور کر نہیں ہوتا بلکہ کنارے سے دیکھتے، آنکھ کے کنارے سے دیکھنے کو ملاحظہ کہتے ہیں. الملاحظة اے النظر بلحظ العین، کسی کو دیکھتے تو پورے طور پر گھور کر نہیں بلکہ تھوڑا دیکھا پھر نظر پھیر لی. یسوق اصحابہ، آپ اپنے ساتھیوں کو آگے رکھ کر چلتے تھے. یبدأ من لقی بالسلام، جو ملتا سلام میں اس سے پہل فرماتے تھے. الحمدللہ رب العالمین، صلی اللہ